ناظرین آپ کو میلسی سے خبر دے رہے ہیں، پنجاب حکومت کے مسلسل 10 سال مگر تھانہ کلچر کا وہی برا حال، 15 پر کال کرنا جرم بن گیا، پولیس کی تھپکی سے قبضہ گروپ نے دن دہاڑے زمین پر قبضہ کر کے زبردستی کھال نکال لیا، عورتوں اور بچوں پر تشدد، 5 بار 15 پر کال کرنے کے باوجود پولیس موقع پر 4 گھنٹے لیٹ پہنچی اور الٹا مدعی پارٹی کی 4 عورتوں کو اٹھا کر تھانے میں بند کر دیا گیا، اہل علاقہ نے شدید احتجاج کیا، اس حوالے سے بات کریں گے نمائندہ تہلکہ نیوز محمد علی سے، جی محمد علی تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ ٹبہ سلطان پور پولیس کی جو تھپکی ہے، قبضہ گروپ نے دن دہاڑے زمین پر قبضہ کر کے زبردستی کھال نکال لیا، عورتوں اور بچوں پر تشدد کیا، 5 بار 15 پر کال کرنے کے باوجود پولیس موقع پر 4 گھنٹے لیٹ پہنچی اور الٹا مدعی پارٹی کے 4 عورتوں کو اٹھا کر تھانے میں بند کر دیا۔ مدعی رب نواز نے اپنے رشتہ داروں کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ محمد صادق، محمد نذیر، محمد ریاض وغیرہ کے ساتھ کھال کا جھگڑا چل رہا تھا، جس کا ہم نے سینئر سیور جج وہاڑی سے اسٹے حاصل کیا ہوتا، جس کی تاریخ پیشی جو ہے 6 جنوری مقرر تھی، مگر گزشتہ روز تقریباً صبح 6 بجے محمد ریاض، محمد صادق وغیرہ نے اپنے گنڈوں کے ہمراہ جو ہے اسلحہ اور ڈنڈا سوٹوں سے لیس تھے، جو انہوں نے ہماری زمین پر آ کر ہم پر دھاوا بول دیا، اور جس کی ہم نے 15 پر کال کی، لیکن پولیس 4 گھنٹے بعد پہنچی اور ہمیں کال کر کے پولیس نے پوچھا کہ آپ کا جھگڑا ختم ہوا ہے یا نہیں ہوا، ہم نے جب انہیں کہا کہ قبضہ گروپ ہمارے جو ہے زمین پر موجود ہے، تو پولیس موقع پر پہنچی اور انہوں نے الٹا جو ہے ہماری عورتوں کو جو ہے 4 عورتوں کو گاڑی میں بٹھا کر تھانے میں لے گئے، بغیر کسی ایف آئی آر اور بغیر کسی درخواست کے انہیں 4 گھنٹے جو ہے انہیں ایک کمرے میں بند رکھا، جبکہ وہ ہم سے وہ رشوت مانگتے رہے، جب ہم نے رشوت نہیں دی تو ہمیں وہ گالیاں بھی بکتے رہے، اور جس پر ہم انہوں کا کہنا تھا کہ ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب، ڈی پی او وہاڑی عمر سعید ملک اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے جو ہے ہم نے اپیل کی ہے کہ ہمیں انصاف دلایا جائے۔ جی محمد علی آپ کا بہت شکریہ، آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔